نہیں ڈالتے خوشی پیسے سے نہیں آتی صحت پیسے سے نہیں آتی صحت پیسے سے آتی سارے مالدار سب سے زیادہ صحت مند ہوتے سب سے زیادہ خوش ہوتے خوشی صحت برکت چین اطمینان اللہ نے دین سے جوڑا اللہ کی فرما برداری نبی کی تابع داری توبہ کثرت سے کرنا صفات حمیدہ اپنانا لڑائی جھگڑے سے بچنا کسی کی غیبت جگلی حسد کینا دو موہ بننا خود ستائی خود نمائی سے بچنا یہ صفات اختیار کرے گا اللہ کی مدد رہے میں نیت کریں انشاءاللہ گھر میں نبی کی زندگی لائے اس کی نافرمانی نہیں ہوگی کوئی گھر میں بے نمازی نہ رہے گھر میں کوئی گانا سننے والا نہ ہو اللہ کی نافرمانی نہ ہو بیٹے سے کہہ دیں خاون سے کہہ دیں خواتین کہ حلال کی کمائی لاؤ حرام کی نہ دو چین آ جائے گا اطمینان آ جائے گا دل برف کی طرح ٹھنڈا ہو جائے گا اللہ کے نبی نے فرمایا زمانہ آئے گا مرد کماتے کماتے تھک جائیں گی ان کی کمرے ٹوٹ جائیں گی عورتوں کی خواہشات پوری نہیں ہوں جوڑے پر جوڑے نئے جوتے ایک صاحب کہہ رہے تھے ہمارے گھر میں ہماری گھر والی کے 60 جوڑے ہیں 60 جوتوں کے جوتوں کے آج شادی پر نہ آیا بھائی یہ تو پہلے کنکشن میں پہلے پہن لیا تھا نا اب دوسری تقریب ہے تو دوسرا وہ پہلا تو دیکھ لیا نا انہوں نے اب نیا دیکھنا نئے ڈیزائن نئی چیزیں کمائیں کیسے پوری ہو لاکھ والا پریشان 5 لاکھ جو کمایا وہ گانا وہ پریشان جو 5 کروڑ کمایا وہ پریشان پریشانی ہے 10-10 آدمی ایک گھر میں صفائی کے لیے لگے ہوئے صفائی کے لیے تو زندگی کا معیار خواہشات کا معیار بڑھ گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ٹوٹی چین اطمینان چلا گیا چین اطمینان لازم پتلو پہ نبی کی زندگی کے ساتھ اس کی نقل اتارنا اس پر آنے کی کوشش کرنا کمیوں پر رونا تلاوت کی کثرت ذکر الہی کی کثرت گھر میں تعلیم کی دیدا دوست احباب میں تذکرے ذکر آخرت کی سارے تبصرے ہوں گے ادھر ادھر کے فلاں پارٹی ایسی فلاں پارٹی ایسی فلاں پارٹی ایسی کب سے رہے ہو رہے نہ جنت کا ذکر نہ مرنے کے تذکرے نہ فکر آخرت نہ موت کے تذکرے نہ توبہ کی ہدایت حالات کیسے بنے حالات بنے گی اللہ کو خوش کرنے سے وہاں جو خوش ہوگا وہاں سے فیصلے ہوں گے چین وہاں سے آئے گا اطمینان وہاں سے آئے گا اللہ ہی کی طرف سے فیصلے ہوں گے جب خالق ہے اللہ ہے مالک اللہ ہے چیزیں بھرمار دے دے چیزیں بھرمار دے دے لیکن مخالفت ڈالتی میاں بیوی میں نہیں بنتی باپ اور بیٹو اور اولاد میں نہیں بنتی چین اطمینان نہیں بھائی بھائی کا جھگڑا ہے بہو اور ساس کی نہیں بنتی ماں بیٹی کی ماں بیٹے کی نہیں بنتی پریشانیاں ہیں رب العالمین کی طرف سے یہ آریہ پریشانی اللہ فرماتے ہیں لوگ چیزوں کی بھرمار ہے اگر حالات ٹھیک کر سکتے ہو کر کے دکھا دو حالات ٹھیک ہوں گے مالک کو راضی کرنے سے خواہشات کی کمی سے ضروریات پر آدمی آئے گا جو ہی اللہ کے نبی کا طریقہ چھوٹے فوراً استغفار توبہ کرے رب العالمین حق تعالی شان ہو نبی کی زندگی اپنانے والا پھیلانے والا اشاعت کرنے والا نبی کی زندگی پر فائدہ ہونے والا اللہ کے حق